سامعین جناب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ توش پتہ کہ آج سے کلین استعمال یہ کرنا ایچ ایم او ہارٹیکلچر منرل آئل امہ ہارٹیکلچر منرل آئل مقصد اکوئی تاکہ کل روز بمار وار بمار کلس لگان یت من خصوصاً تھریڈ مائٹ لگان سنجو سکین لگان یا فنگل بمار لگان انسیکٹل بمار لگان اور ہمو بمار نش دور کل تھو خطر کر دوا سپرے یہ تیل سپرے تاکہ اس زن یہ تیل یہ کھال اخ لیئر ات کلس پیٹ کن ام کس مسلس تو یہ روز ام نش دور وہ گو کیچو دہ پہ لزن بارش اور بارش کے سلسلوں کن ہوں لکو یہ ایچ ایم او کر کہیں تم ہیں آج تک اگر زن تھوڑا گرو تہ رون مگر ات تر آب علاوہ مثال کے طور پر اگر میک چھ میکس تر آبس پنژہ لیٹر یہ ہوں پانچ ہاں بدلہ آج ستھ تر اگر یہ امریکنس تر تہ ہوں ژتجی تر اگر یہ ایچ پی ایس تر تر تک ہوں ژتجی تر اور آب کنسنٹریشن بڑھائیں تاکہ کل دن ٹمپریچر بڑھو ام سک کلس نقصان وات لہٰذا خیال تھوان کہ کلس تک نقصان واتن کی اور کیچو بایو یہ تیل کور پت لوگوں رود اگر ہیوی رود لوگوں تو تیل تیل گھن واش اور اگر زن لائٹ رین لگ لائٹ رین چھ ہیکن واش تیلس کر اور سپرے تیل رپیٹ کر اگر ہیوی رین لگ اور تیل تیل سپرے کر رپیٹ بہرحال یمن کتن تھون خیال تو یہ زن سن تیل سپرے گھن ضائع گھن کی مگر ٹائمس پہ گھی گھن کی اور یہ گوڈی سپرے اگر یہ مس گئی پتہ لگن کلس امے سی بمار اور ونکن امچ ضرورت اور ہیکو اگر کھانا تیل اس کنسنٹریشن بچو ہیکو پتہ باقی ورس مجھ استعمال کرت مگر تک مز ترو آب کنسنٹریشن زیادہ اگر سوتن تم میکس آز سے تراؤن پنژہ لیٹر اور اگر یہ باقی رتن مجھ استعمال کرو یم سات کلس پتر یم سات کلس فروٹ تمہ سات ہیکو ہت لیٹر پر لیٹر آف آئل تر یعنی اگر اس میک بچو ہت لیٹر آبس مز تر اخ لیٹر اور ہیکو یہ پتہ تر سپرے وری کس ورس مز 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 ام سوٹ روزن صاف اور ام سی ڈیزیز کنٹرول تک گھن السلام علیکم